تھے। बहुत दूर एक बस्ती नजर आई। सद्दाम हुसैन ने अपने साथियों से कहा कि चलो इस बस्ती में चलते हैं, लोगों की खबर लेते हैं। साथियों ने यह सुना तो बहुत रोका कि रात काफ़ी हो चुकी है, हम नहीं जानते कि कौन सा दुश्मन आपका यहाँ पर मौजूद हो। मगर सद्दाम हुसैन ने फिर भी इसरार किया तो ये लोग बस्ती की तरफ चल पड़े। यहाँ पहुंचे तो एक घर के अंदर दस्तक दी। एक शख्स ने दरवाज़ा खोला और अपने सामने सद्दाम हुसैन को देखकर हैरान हो गया। इनके हाथ चूमने लगा। खुशी के मारे इसकी आंखों में आंसू आ गए। यूं एक घर से मोहल्ला और मोहल्ले से बात पूरे इलाके तक पहुंच गई। पूरा इलाका यहाँ पर जमा हो गया। ये लोग सद्दाम हुसैन से हाथ मिलाते और खुशी से झूम जाते। सद्दाम हुसैन ने पूछा कि आप लोगों को यहाँ पर कोई तकलीफ तो नहीं? लोगों ने कहा कि नहीं, हम बहुत खुश हैं, हमें किसी भी तरह की कोई तकलीफ नहीं। सद्दाम हुसैन ने कहा कि बस मेरे लिए दुआओं की दरख्वास्त है, क्योंकि जब तक मैं जाग रहा हूँ इस वक्त तक आप लोग चैन से सो सकते हैं, लेकिन जब मैं चला गया तो तुम कभी भी चैन से सो नहीं पाओगे। तारीख गवाह है कि सद्दाम हुसैन के जाने के बाद इसके ये अल्फाज बिल्कुल सच साबित हुए, क्योंकि जब सद्दाम हुसैन जिंदा था तो इराक, शाम, यमन, बल्कि यूं कहें कि पूरा अरब सुकून की नींद सोता था और सुकून की नींद उठता। मगर अचानक इसके दुश्मन ने अंदर ही अंदर ऐसी महारत से इसके खिलाफ बगावत करवाई कि पूरे अरब ने यूरोप का साथ देकर सद्दाम हुसैन को दुश्मनों के सामने बिल्कुल अकेला कर दिया। जिसके बाद अमेरिका ने इराक पर चढ़ाई कर दी और सद्दाम हुसैन को फांसी दे दी गई। और इस फांसी के बाद इराक के साथ साथ शाम, फलस्तीन, लीबिया, अफगानिस्तान कोई भी महफूज नहीं रहा। आज शाम जल रहा है, सऊदीया के अंदर बगावत है, यमन के अंदर जंग है, फलस्तीन में जुल्म, पूरी दुनिया में जहां पर भी देखो मुसलमानों पर जुल्म है। लेकिन तारीख गवाह है कि जब तक सद्दाम हुसैन जिंदा था इस वक्त अरब के अंदर कोई दहशतगर्दी नहीं थी, क्योंकि सद्दाम हुसैन अरब का मुजाहिद था। सद्दाम हुसैन का ये मुजस्मा गिराने वाला शख्स आज रो रो कर ये कह रहा है कि काश मैंने ऐसा ना किया होता। हम एक सद्दाम को ख़त्म करने निकले थे कि यह हमारा दुश्मन और जालिम है, पर आज ऐसे हज़ारों सद्दामों ने हमें अपना गुलाम बना रखा है और हमें सद्दाम हुसैन से आज़ाद करवाने वाला अमेरिका हमारे ही मुल्क पर बमबारी करके इसे तबाह करके हमारी नस्ल कुशी करने के बाद हमें दुनिया में कई दहाइयाँ पीछे छोड़कर कहीं पर चला गया है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के शहर तकरीत इराक के अंदर पैदा होने वाले पैदाइश से पहले ही यतीम बच्चे जिसका बचपन इंतहाई मुश्किल और महरूमी के अंदर गुजरा, मुल्क के ऐवान सदर तक कैसे पहुंचा और इसके 24 साल दौरे हुकूमत को ख़त्म करना आखिरकार अमेरिका और इसराइल की ऐसी क्या मजबूरी बन गई थी। उन्होंने अपने 24 लीटर खून से कुरान करीम का नुस्खा क्यों लिखवाया। आइए जानते हैं सद्दाम हुसैन की ज़िंदगी के कुछ ऐसे हक़ाइक़ जो कि यकीनन आप आज से पहले बिल्कुल नहीं जानते होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सद्दाम हुसैन 28 अप्रैल 1937 को पैदा हुए। बाप का साया सर पर ना होने की वजह से इनका बचपन इंतहाई मुश्किल और मुफलिसी के अंदर गुजरा। 12 साल की उम्र में उन्होंने अपना घर बार छोड़ा और अपने मामू खैरुल्लाह तलफा के साथ रहने लगे, जो कि इराकी फौज के अंदर अफसर थे। और इस वक्त बरतानिया की मुसल्लत की गई हुकूमत जिसके हुक्मरान किंग फैसल अव्वल थे, इसके सख्त खिलाफ थे। कई बार इस हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे करने पर इन्हें गिरफ्तार भी किया गया। सद्दाम हुसैन के मामू की तरबियत का असर था कि वो भी इन मुजाहरों के अंदर शामिल हो गए और कम तरीन उम्र के अंदर इसी वजह से 6 माह की सजा भी काटी। इन्हें बाकी नौजवानों की तरह शबाब शराब की बजाय किताबें पढ़ने का और शिकार का शौक था और अपने पैसे जमा करके तारीख की किताबें खरीद कर वो इसको पढ़ा करते। 1958 यानी 1958 के अंदर उन्होंने अपनी चचाजाद से शादी कर ली, जिससे उनकी 3 बेटियां और 2 बेटे पैदा हुए। 18 साल की उम्र के अंदर वो बास पॉलिटिकल पार्टी के अंदर शामिल हो गए। 1958 यानी 1958 के अंदर इस बरतानवी हुकूमत के खिलाफ आखिरकार इनकलाब आ गया और इस बादशाहत का खात्मा हो गया, जिसके बाद इससे भी जालिम हुक्मरान अब्दुल करीम कासिम की हुकूमत आ गई, जो कि कम्युनिस्ट सोच का मालिक था। यानी लोगों की हर एक सोच और वसाइल पर सिर्फ इसकी पॉलिसी का कंट्रोल हो, फिर चाहे लोग इसको पसंद करें या ना करें। यह डिक्टेटर सोच का मालिक था। कुछ अरसा बाद अब्दुल करीम कासिम का एक दोस्त तकरीत शहर के अंदर कत्ल हो गया और इसका इल्ज़ाम सद्दाम हुसैन पर लगाया गया। इन्हें इस इल्ज़ाम के अंदर गिरफ्तार तो किया गया, मगर सबूत नाकाफ़ी होने की वजह से छोड़ दिया गया। इस रिहाई के कुछ ही अरसा के बाद सद्दाम हुसैन को इसकी बास पार्टी की हाई कमान ने बगदाद शहर के अंदर बुला लिया और वहां पर इन्हें सदर अब्दुल करीम कासिम को कत्ल करने का मिशन सौंपा गया। और इस मकसद के लिए सद्दाम हुसैन ने फौजी तरबियत हासिल की, जिसके अंदर खास तौर पर रिवॉल्वर और मशीन गन को ठीक निशाने पर मारने की खसूसी महारत शामिल थी। सद्दाम हुसैन ने अपने 5 साथियों के साथ जनरल कासिम पर हमला करने का प्रोग्राम बनाया और वो कई दिन तक सदारती महल के इर्द गिर्द घूमते और रास्तों का जायजा लेकर प्लान बनाते रहे कि किस तरह से हमला किया जाए और किन किन रास्तों से फरार हुआ जा सकता है। 7 अक्टूबर 1959 की सपहर को सद्दाम हुसैन ने अपनी मशीन गन का रुख सदर कासिम की कार की तरफ किया और फायर खोल दिया। 2 गोलियां सदर कासिम को लगी, मगर वो बच गया। जवाब में बॉडीगार्ड भी फायर खोल चुके थे, जिसकी वजह से सद्दाम हुसैन का एक साथी मारा गया, जबकि एक गोली सद्दाम हुसैन की टांग पर लगी।
اب ظاہر ہے کہ وہ گرفتاری کے خوف سے کسی اسپتال کے اندر نہیں جا سکتے تھے، لہٰذا پارٹی کے ایک ساتھی نے ریزر بلیڈ سے صدام کے زخم کے ارد گرد گوشت کو کاٹ کر کینچی سے گولی نکال کر پٹی کر دی۔ جبکہ حکومت نے اس حملے کے بعد ملک کی سرحدیں سیل کر دی تھی اور جگہ جگہ پر چھاپے مارنے شروع کر دیے تھے، لیکن صدام حسین نے بیس بدلا اور کسی طرح سے بغداد سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ دریائے دجلہ کے کنارے چلتے چلتے صدام حسین اپنے شہر تکریت پہنچے اور راستے میں صدام حسین کا ٹکراؤ ایک پولیس آفیسر سے بھی ہوا، لیکن صدام حسین نے گھبرانے کی بجائے بڑے تحمل سے تمام سوالوں کے جواب دیے۔ جب پولیس آفیسر نے ان سے شناختی کارڈ مانگا تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم تو بدھو لوگ ہیں، ہمارے پاس بھلا شناختی کارڈ کہاں سے آئے؟ اور پولیس والے نے اس بات پر یقین بھی کر لیا، ورنہ شاید یہ صدام حسین کی زندگی کا آخری دن ہوتا۔ اب چلتے چلتے صدام حسین کو راستے کے اندر دریا کو پار کرنا تھا، لیکن یہ سردیوں کے دن تھے، یہ کیونکہ شام کا وقت تھا اور تمام کشتیاں چلنا بھی بند ہو چکی تھی، لہٰذا انہوں نے اپنے کپڑے اتار کر ایک گانٹ کی شکل کے اندر اپنے سر پر باندھ لیے اور خنجر اپنے دانتوں کے اندر دبا کر دریائے دجلہ کے اندر چھلانگ لگا دی۔ اس دوران وہ کافی زخمی بھی ہوئے، لیکن پھر بھی تیر کر دریا کو پار کر لیا اور آخر کار اپنے گاؤں پہنچ گئے۔ صدام حسین نے اپنی ماں اور اپنے سوتیلے باپ کو تمام تفصیلات بتائیں اور یہ سن کر سب نے یہی بہتر سمجھا کہ اب صدام حسین کا عراق کے اندر رہنا ٹھیک نہیں، بلکہ ان کو شام بھیج دیا جائے۔ دراصل شام کے اندر ہی باس پارٹی کا ہیڈ آفس تھا اور وہاں سے صدام حسین کو بلاوا بھی آ چکا تھا، لہٰذا دمشق میں باس پارٹی کے سربراہ میکائل افلک نے صدام حسین کو ویلکم کیا اور یہاں سے انہیں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے لیے مصر بھیج دیا، جہاں پر صدام حسین نے لاء کی ڈگری مکمل کی اور اسی دوران ان کی ملاقات امریکی CIA سے بھی ہوئی۔ قاہرہ کے امریکی سفارت خانے کے اندر کئی بار ان کا آنا جانا لگا رہتا۔ 25 فروری کو انہیں عراق کے اندر موت کی سزا سنا دی گئی۔ صدام حسین نے قاہرہ کے اندر ہی باس پارٹی کو اکٹھا کیا اور اسی دوران فروری 1963 کے اندر جنرل عبد الرحمن عارف نے قاسم کا تختہ الٹ کر اسے قتل کر دیا، جس کے بعد صدام حسین عراق واپس آ گئے۔ 4 ستمبر 1964 کے اندر باس پارٹی کے کارکنوں کی حکومت مخالف ہونے پر گرفتاریاں شروع ہو گئی اور صدام حسین کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ اسی قید میں انہیں باس پارٹی کی پین عرب نیشنل لیڈرشپ کا کارکن چن لیا گیا۔ 1966 یعنی 1966 کے اندر رہائی ملنے کے بعد وہ باس پارٹی کی مرکزی قیادت کے اندر شامل ہو گئے اور اسی سال اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہ ٹینک پر سوار ہو کر صدارتی محل کے اندر داخل ہوئے اور تختہ الٹ دیا اور باس پارٹی کے سربراہ میجر جنرل احمد حسن البکر کی حکومت کا اعلان کیا۔ صرف 2 مہینے کے بعد فوج نے احمد حسن کے خلاف بغاوت کی، جسے صدام حسین نے کچل دیا۔ باس پارٹی نے ملک کی ترقی کے لیے سارا کا سارا پلان شروع سے ترتیب دیا، ملکی مفاد کے اندر تمام تر پالیسیز بنانا شروع کی اور عراق کو تیل کی دولت کی وجہ سے دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں میں لا کر کھڑا کر دیا۔ آخر کار پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بعد لوگوں کا رہن سہن بہتر ہونے لگا، لوگوں کی آمدن بڑھنے لگی۔ 1970 یعنی 1970 کی دہائی کے اندر احمد حسن البکر بیماری اور حادثات کی وجہ سے سیاست سے دور ہونے لگے تو 16 جولائی 1979 کو استعفیٰ دے کر اقتدار صدام حسین کو منتقل کر دیا۔ صدام حسین عراق کے صدر بن گئے۔ 1990 یعنی 1990 کے اندر صدام حسین نے عجیب سی خواہش ظاہر کی کہ میں اپنے خون سے قرآن پاک کا نسخہ لکھوانا چاہتا ہوں۔ 2 سال کے عرصے تک ہر ہفتے صدام حسین ایک نرس کو اپنا بازو پیش کرتے تاکہ وہ اس میں سے خون نکال سکے، جس کے ذریعے یہ قرآن پاک لکھا جانا تھا۔ اس کام پر اٹھنے والے اخراجات کے ساتھ ساتھ دیگر بہت ساری تفصیلات بھی متنازع ہیں، مگر بار بار سامنے آنے والے دعووں کے مطابق اس قرآن کریم کے 605 صفحات اور 114 سورتیں لکھنے کے لیے صدام حسین کا 24 لیٹر خون استعمال ہوا، جسے آج بھی عراق کی ایک مسجد کے اندر محفوظ رکھا گیا ہے۔ مصر میں اپنے قیام کے دوران صدام حسین کو اندازہ نہیں تھا کہ امریکی CIA انہیں ان کی باس پارٹی کے ذریعے صرف عراق کی موجودہ حکومت کو ہٹانے کے لیے ایک مورے کے طور پر استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اب اقتدار ملنے کے بعد انہوں نے اپنی قوم اور ملک کی ترقی کے لیے جب کام شروع کیا اور امریکہ کے حکم پر ان کو آنکھیں دکھائی تو بالکل وہی ہوا جو کہ ہونا تھا۔ اب بالکل سیم یہی سازشیں صدام حسین کے خلاف بھی تیار ہونا شروع ہو گئی، جیسے صدام حسین سے پہلے حکمرانوں کے خلاف کی گئی۔ صدام حسین کے دور کے اندر عراق ایران جنگ ہوئی جو کہ 8 سال تک جاری رہی اور دونوں ملکوں کے تقریباً 15 سے لے کر 16 لاکھ کے قریب فوجی اور شہری شہید ہو گئے، اربوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ امریکہ نے بڑی سازش سے بغاوت کروا کر سنی اور شیعہ مسلمانوں کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دیا اور اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنا اصل مقصد حاصل کر لیا کہ عراق کو اسلحے کی بھاری کھیپ فروخت کی۔ اس کے علاوہ آس پاس کے عربی ملکوں کو بھی ہتھیار کی کھیپ دے کر ان سے خوب پیسے بٹورے، ان کی دولت کو خوب لوٹا۔ یہی نہیں بلکہ امریکہ نے چوری چھپ کے ایران کو بھی ہتھیار سپلائی کیے تاکہ ایک طرف تو اسلحے کی کھیپ کے ذریعے اس کی دولت کو نچوڑ سکے اور دوسرا یہ دونوں ملک آپس میں لڑ کر اپنی تمام فوج انفراسٹرکچر کو تباہ کر کے کمزور ترین حالت میں آ جائیں۔
عراق اور ایران کو اپنا اسلحہ بیچ کر ان کی دولت کو لوٹنے کے بعد اب امریکہ کی نظر تھی عراق کی سب سے بڑی دولت یعنی اس کے آئل پر، اور اس مقصد کے لیے صدام حسین کو راستے سے ہٹانا ضروری تھا، کیونکہ صدام حسین نے آئل کی کمپنیز کو نیشنلائز کر دیا تھا اور کوئی بھی باہر کی کمپنی عراق کے تیل کو نہیں نکال سکتی تھی۔ لہٰذا اب کی بار صدام حسین کو راستے سے ہٹانے کے لیے بہت بڑے لیول کی سازش کو تیار کیا گیا۔ عراق اور ایران کی یہ جنگ ابھی تک ختم ہی نہیں ہوئی تھی اور عراقی عوام ابھی بھی اس پیدا شدہ زخم کو دل پر لیے بیٹھے تھے کہ امریکہ نے اپنی جوان سالہ فتنہ خیز امریکی سفیر کو، جس کا نام تھا اپریل گلیسپی، اس عورت سے صدام حسین کی مسلسل ملاقاتیں شروع کروائی، جس کے اندر اس عورت نے بتایا کہ کویت کا فلاں علاقہ جو کہ عراقی سرحد کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہاں پر مسلسل یہ عراق کے تیل کو چوری کر رہا ہے، اور اگر عراق اس حوالے سے کویت سے فوجی طور پر نپٹتا ہے تو امریکہ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ یہ عراق اور کویت کا پرسنل معاملہ ہے۔ لہٰذا عراق نے کویت پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کر لیا اور اس چھوٹے سے خود مختار عربی ملک کو اپنی ریاست کا ایک صوبہ قرار دے کر یہاں سے کسی بھی طرح سے باہر نہ نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلم اور عربی دنیا کے لیڈرز نے صدام حسین کو بہت سمجھایا کہ تم کویت کو چھوڑ دو، لیکن وہ نہیں مانے، اور اسی وجہ سے تمام عرب ملک صدام حسین کے خلاف ہو گئے، اور اسی موقع سے فائدہ اٹھا کر امریکہ نے سارے عربی ملکوں کو، خاص طور پر سعودی عرب کو یقین دلوایا کہ عراق فوجی طاقت کے ذریعے ایک کے بعد ایک تمام عربی ملکوں پر حملے کر کے ان پر کویت کی طرح قبضہ کرنے کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ لہٰذا تمام عرب ملکوں نے عراق کے خلاف امریکہ کو اپنی فوج اتارنے کی پیشکش کی کہ ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں، اور یوں امریکہ کو اپنی من چاہی مراد مل گئی۔ اس نے یہودی میڈیا کے ذریعے صبح و شام یہ شور مچایا کہ صدام حسین کویت پر قبضہ کرنے کے بعد اب سارے عربی ملکوں پر قبضے کے لیے اپنی فوج کو تیار کر رہا ہے۔ لہٰذا 30 ملکوں کی اپنی نام نہاد فوج اور دراصل اپنی صلیبی اور صہیونی افواج کو اس خطہ عرب کے اندر اتار کر جو تباہی مچائی گئی وہ دنیا جانتی ہے۔ 28 فروری 1991 کو جب امریکہ نے عراق کے خلاف اپنی فوجی کارروائی شروع کی تو نہ صرف یہ کہ عراق کے 25,000 فوجی اور شہری ہلاک ہوئے اور 75,000 فوجی اور شہری زخمی ہوئے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عراق کی فوجی طاقت چور چور ہو کر ختم ہو گئی، وہ معاشی طور پر تباہ ہو گیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ صدام حسین سارے عرب سے کٹ گئے تھے اور تمام کا تمام عرب کویت کے معاملے کو لے کر ان سے بالکل الگ ہو گیا تھا۔ امریکہ نے صرف اسی پر بس نہیں کیا بلکہ نام نہاد سلامتی کونسل کے ذریعے عراق پر زبردستی اقتصادی پابندیاں عائد کر دی، جو کہ 12 سال تک عراق پر لگی رہی، جس کے بعد عراق کی رہی سہی فوجی طاقت بالکل ختم ہو گئی، وہ اکانومیکلی طور پر بالکل دیوالیہ ہو گیا۔ اس دوران کم از کم 10 لاکھ عراقی بچے خوراک کی کمی سے اور دواؤں کی کمی کی وجہ سے مارے گئے، لیکن پھر بھی امریکہ کو سکون نہیں آیا۔ اس کے بعد امریکہ نے عراقی اسلحے کی تفتیش کا ایسا ڈرامہ تیار کیا کہ دنیا والے اس کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ انہیں جب یقین ہو گیا کہ عراق کے پاس مزاحمت کی کوئی فوجی طاقت موجود نہیں ہے تو اس 9/11 کے پس منظر میں عراق پر یہ کہہ کر حملہ کر دیا کہ اس کے پاس تباہی کے بہت سارے نیوکلیر ہتھیار موجود ہیں۔ اس جنگ کی اقوام متحدہ، سارے عالمی اداروں اور 1-2 ملکوں کو چھوڑ کر دنیا کے سارے ملکوں نے مخالفت کی، لیکن اس وقت کے امریکی صدر جونیئر بش کو اپنے والد سینئر بش کا صدام سے انتقام لینا تھا، کیونکہ صدام نے بغداد کے رشید ہوٹل کی دہلیز میں سینئر بش کی شکل فرش پر بنوا دی تھی تاکہ سارے آنے جانے والے لوگوں کے پاؤں اس پر ضرور پڑیں۔ سو بش نے آخرکار یہ انتقام لے لیا۔ اس جنگ میں امریکہ کو صرف 2 باتوں سے غرض تھی کہ عراق کی تیل کی دولت کو کیسے لوٹا جائے اور عراق کی فوج مستقبل کے اندر اتنی طاقتور نہ ہو سکے کہ اسرائیل پر ہی حملہ کر بیٹھے۔ لہٰذا 20 مارچ 2003 کو عراق کی تباہی کی شروعات ہوئی۔ امریکہ کی اس جارحیت کے اندر دنیا کے اکثر ملکوں نے نہ صرف یہ کہ اس کا ساتھ دیا بلکہ اس کے خلاف بڑے بڑے عالمگیر اور بڑے لیول کے پروٹیسٹ بھی ہوئے۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ چکنے چپڑے عربی نام والے عرب اور مسلم حکمرانوں نے نہ صرف چپ سادے رکھی بلکہ در پردہ رہ کر، اور کئی ایک نے تو اپنے ہاتھ سے برادر عربی ملک عراق کے خلاف ہر طرح کی فوجی کارروائی کے اندر ان کا ساتھ دیا، جس کے بغیر امریکہ کے لیے عراق کے خلاف یہ کارروائی کرنا ممکن ہی نہیں تھا۔ امریکہ نے عراق کے اندر یہودی ایجنٹوں کو کھل کر کھیلنے کا موقع دیا۔ یہاں کے مسلمانوں کے عقیدے ثقافت کو تہس نہس کرنے کے ساتھ ساتھ یہاں پر شیعہ سنی جھگڑے کو خوب بڑھایا، مختلف نسلی اور قبائلی گروہوں کی دشمنی کو ہوا دی تاکہ عراق کا تیا پانچا کر کے اسے اتنا کمزور کر دیں کہ یہ اسرائیل کے لیے مستقبل کے اندر بھی کوئی خطرہ نہ بن سکے۔ بش کے ذریعے عراق کے اندر فتح کے اعلان کے بعد سے لے کر اب تک تقریباً 6 لاکھ عراقیوں کو موت کی نیند سلایا جا چکا ہے۔ امریکہ نے وہاں پر ظلم و بربریت اور قتل عام کا طوفان برپا کر رکھا ہے، جیلوں کو عقوبت خانے بنا رکھا ہے، عراقیوں کی عزت کو پامال کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف 22 جولائی 2003 کو امریکی فوج نے عراق کے شہر موصل پر حملہ کر کے صدام حسین کے 2 بیٹوں کو قتل کر دیا۔ صدام حسین تو بغداد پر حملے کے کچھ ہی ٹائم کے بعد چھپ گئے تھے، مگر 14 دسمبر 2003 کو امریکی فوجیوں نے ان کے پکڑے جانے کا اعلان کیا۔
19 अक्टूबर 2005 को 157 शियों के कत्ल के इल्जाम के अंदर सद्दाम हुसैन पर जेल में मुकदमा शुरू हुआ और 5 नवंबर 2006 को इन्हें मुलजिम ठहराते हुए बगदाद की अदालत ने इनको फांसी की सजा सुनाई। अपने वकला के मशवरे से उन्होंने सजा के खिलाफ अपील भी दायर की, लेकिन अदालत ने इस अपील को मुस्तरद करते हुए इन्हें फांसी देने का हुक्म दिया। आखिरकार जुम्मा 29 से 30 दिसंबर की दरमियानी शब में सुबह सादिक से जरा पहले सद्दाम हुसैन को तख्ते दार पर चढ़ा दिया गया। ये मुसलमानों के लिए ईद उल अज़हा का दिन था और दुनिया के तमाम मुसलमान सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के अंदर मसरूफ थे कि इन्हें खबर मिली कि सद्दाम हुसैन को शहीद कर दिया गया है। इनकी ये मौत दरअसल तजलील की मौत थी और दुनिया को पैगाम देना था कि अमेरिका के सामने खड़े होने वाले शख्स को वो कैसे निशाने इबरत बनाते हैं। फांसी के तख्ते पर चढ़ाते वक्त सद्दाम हुसैन से बदजबानी की गई, इनका दिल दुखाया गया और फांसी के बाद इनकी लाश की बेहुरमती भी की गई। सद्दाम हुसैन का आखिरी वक्त और इनके दिल का हाल तो अल्लाह को मालूम है, लेकिन इनके रवैये से महसूस होता था कि उन्होंने अपने रब से सच्चे दिल से तौबा किया है। तख्ते दार पर जाते वक्त इनके दाएं हाथ के अंदर कुरान पाक था, जो कि उन्होंने अपने गले के अंदर फंदा डालते वक्त जलाद को यह कुरान पाक देकर कहा कि यह फलां शख्स को दे देना। उन्होंने गुस्ल किया, नमाज पढ़ी, कुरान पाक की तिलावत की और बिल्कुल पुरसकून हालत के अंदर तख्ते दार पर पहुंचे, जिसे दुनिया भर के मीडिया ने कवर किया। फंदे पर जाने से पहले उन्होंने 3 मरतबा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर कहा, जिसके बाद इनके पांव के नीचे से तख्ता हटा दिया गया और वो हमेशा की नींद सो गए। सद्दाम हुसैन ने अपनी पॉलिटिकल लाइफ के अंदर बहुत सारी गलतियां की। इनके दौर के अंदर इन पर जुल्म और दहशत फैलाने का इल्जाम भी लगता रहा कि वो अपने दुश्मनों पर जरा बराबर भी रहम नहीं करते थे, लेकिन इस बात से भी कोई इनकार नहीं करता कि वो अपनी कौम के साथ मुखलिस थे। इनकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी अपने दुश्मन पर भरोसा करना, जो इन्हें इक़्तिदार तक लाया। लेकिन जब सद्दाम हुसैन इस काबिल हुए कि इसराइल या अमेरिका के वजूद के लिए खतरा बन सकें, मुसलमानों का इत्तेहाद कायम कर लें, तब इसी दुश्मन की बातों में आकर उन्होंने पूरे अरब को अपना दुश्मन बना लिया, जो कि इनकी ताकत बन सकते थे। अमेरिका ने इराक की कमर तोड़कर इसके वसाइल पर कब्जा कर लिया। आज भी इराक सद्दाम हुसैन के बगैर लावारिस है। हर तरफ तबाही, बेरोजगारी, भूख और जुर्म है। आज हर कोई सद्दाम हुसैन के इन अल्फाज को याद करके रोता है कि जब तक मैं जाग रहा हूं इस वक्त तक आप लोग चैन से सोते रहो, लेकिन जब मैं चला गया तो तुम लोग कभी चैन से सो नहीं पाओगे। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर करें। अब मैं मिलूंगा आपसे एक ऐसी ही नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।